تحریک انصاف کے رہنما علیم خان کی جیو فلمز کی بہترین کاوش پر مبارکباد. کہا ملک میں تفریح کا فقدان ہے، ایسے میں ڈونکی کنگ جیسے فلم لوگوں کو بھرپور تفریح فراہم کرے گی. کہا کہ وہ خود بھی فلم دیکھنے ضرور جائیں گے. ڈونکی کنگ کی ریلیز میں صرف 2 دن باقی. نئی فلم جو ہے بچوں کے لیے آئی ہے، بڑی تفریح کا فقدان ہے ہمارے ملک میں. اچھی ایکٹیویٹی جو ہے وہ معاشرے کے لیے بہت ضروری ہے. تو جیو فلمز کو بھی مبارک ہو اور آپ کی انتظامیہ کو بھی مبارک ہو، اور مجھے امید ہے کہ لوگ جو ہیں اپنے بچوں کے ساتھ جائیں گے اور آپ کی یہ مووی جو ہے وہ دیکھیں گے.